حضرات آنکھوں میں رہا دل میں اتر کر نہیں دیکھا, آنکھوں میں رہا دل میں اتر کر نہیں دیکھا, کشتی کے مسافر نے سمندر نہیں دیکھا, پتھر مجھے کہتا ہے میرا چاہنے والا, میں منہ ہوں اس نے مجھے چھو کر نہیں دیکھا. آئیے حضرات بشیر بدر کے چار مصروں کے ساتھ اور اپنی نظامت کو مختصر کرتے ہوئے میں ایک ایسے شخصیت کے حضور چلتا ہوں کہ جو بر صغیر میں آپ کے ہندوستان کا, آپ کے شہر کا, آپ کے ضلع کا نام روشن کر رہا ہے. پوری دنیا میں جہاں جہاں مشاعرے ہوتے ہیں وہاں ندیم انور کو بڑی محبتوں کے ساتھ سنا جاتا ہے. میں بڑے ادب و احترام کے ساتھ استقبال کرتا ہوں اور آپ تمام حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ بھرپور تالیوں کے ساتھ ندیم انور کا استقبال کیجیے. معزز حاضرین, السلام علیکم. صدر صاحب کی اجازت چاہتے ہیں چار مصرے حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ کریں, اجازت ہے؟ ایک مرتبہ تالی بجا کے اس مشاعرے کے لیے مجھے اجازت دی تھی. امجد عظیم صاحب کا حکم تھا تو میری حاضری ہوئی, طبیعت بھی تھوڑی سی ناساز, مطلب حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ کریں. ارشاد تو نے میری وفا کا یہ کیسا سلا دیا. کیا کہنے ہیں, کیا کہنے ہیں بھائی, عمر بھائی کیسا سلا دیا تو نے میری وفا کا یہ کیسا سلا دیا, کیسا سلا دیا دل میں بسا کے مجھ کو نظر سے گرا دیا, نظر سے گرا دیا تجھ سے بچھڑ کے کچھ دن مایوس تو رہا, تجھ سے بچھڑ کے کچھ دن مایوس تو رہا لیکن تیرے فریب نے جینا سکھا دیا. زندہ باد, زندہ باد ندیم انور, واہ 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 واہ. دوستو میری پہلی حاضری اور یہ آپ کا پہلا مشاعرہ جو منعقد کیا گیا, میں مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ تمام حضرات کو. عمر علی خان صاحب تشریف فرما ہے اور میرا بہت عزیز دوست التمش عباس یہاں تشریف فرما ہے. حاضر کرتا ہوں امجد بھائی, چار مصر حاضر کرتا ہوں. ارشاد ہے یادوں کو تیری دل سے نکلنے نہیں دیا, یادوں کو تیرے دل سے نکلنے نہیں دیا, نکل نہیں دیا سورج تیرے خیال کا ڈھلنے نہیں دیا, ڈھلنے نہیں دیا پھر آج تم نے چہرے پہ ظلم بکھیر لی, نکلنے کیا کہلے ہیں, واہ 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 واہ, زندہ باد ندیم انور, زندہ باد, مبارک باد. بہت شکریہ دوستوں. اچھا ایک مرتبہ بہت پیچھے والے جو خاموش ہیں تھوڑا سا وہ بھی اپنے ہاتھوں کو جنبش دے سکتے ہیں. ایک مرتبہ زور تالیاں ہیں عمر علی خان صاحب کے لیے خاص طور پر. تو نے میری وفا کا یہ کیسا سلا دیا, کیسا سلا دیا دل میں بسا کے مجھ کو نظر سے گرا دیا, نظر سے گرا دیا تجھ سے بچھڑ کے کچھ دن مایوس تو رہا, تجھ سے بچھڑ کے کچھ دن مایوس تو رہا لیکن تیرے فریب نے جینا سکھا دیا, جینا سکھا دیا. ایک شعر اور پہ
پیش کرتا ہوں اور مجھے امید ہے کوئی شخص خاموش نہیں رہے گا۔ اجازت ہے میں پیش کرتا ہوں لیکن دوسرے مصرع پہ انشاءاللہ سب کے ہاتھ اٹھنے چاہیے، میں حاضر کرتا ہوں ملاحظہ کرتا ہوں۔ تبدیل کر کے نوٹ کو صاحب جی آپ نے، صاحب جی آپ نے تبدیل کر کے نوٹ کو، صاحب جی آپ نے تبدیل کر کے نوٹ کو، صاحب جی آپ نے ہر آدمی کو بینک نے مجنوں بنا۔ کیا کہہ رہے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں لطیف بھائی، واہ واہ واہ، تبدیل تبدیل کر کے نوٹ کو، صاحب جی کچھ اور سال دیش کو پیچھے ہٹا دیا، پیچھے بہت شکریہ قربان جاؤں دوستو، ایسا لگ رہا ہے کہ مشاعرے مسلسل ہو رہے ہیں یہاں پہ کھجاور میں، مجھے لگ رہا ہے، میں حاضر کرتا ہوں ملاحظہ کر کر۔ تیرا ہے ایک ستم گوارا ہے، ملاحظہ، تیرا ہے ایک ستم گوارا ہے بس مجھے نام سے پکارا کر، تیرا ہے ایک ستم گوارا ہے بس مجھے نام سے پکارا کر، تجھ کو دیکھے میرے سوا کوئی خود کو اتنا نہ تو سوارا کر، خود کو اتنا نہ تو سوارا کر، خود کو اتنا۔ کیا کہنے لطیف بھائی، واہ واہ، بہت شکریہ دوستو۔ عمر بھائی کے لیے میں ایک شعر پیش کرتا ہوں، اجازت ہے ایک مطلع اور ایک شعر عمر بھائی کے حوالے سے آپ تک پہنچاتا ہوں۔ ارشاد عالی، لاکھ برسا تم ہم پہ پتھر، یہ عمر بھائی کے حوالے سے آپ تک ہے ملاحظہ، التمش، تم سے ہرگز نہ نفرت کریں گے، لاکھ برسا تم ہم پہ پتھر، تم سے ہرگز نہ نفرت کریں گے، اپنا شیوا رہا ہے محبت صرف ہم تو محبت کریں۔ کیا کہنے ہیں ندیم انور، واہ واہ واہ، بہت بہت شکریہ۔ ایک مطلع حاضر کرتا ہوں شیر سے پہلے، مطلع یوں ہے کیا ہے کہ ایسی دنیا میں چند ہوتے ہیں، عمر علی خان صاحب کے لیے، ایسے دنیا میں چند ہوتے ہیں جن کے رتبے بلند ہوتے ہیں۔ کیا کہنے ہیں، جن کے رتبے پیش کرتا ہوں، ایسے دنیا میں چند ہوتے ہیں جن کے رتبے بلند ہوتے ہیں، اب تو عزت انہیں کو ملتی ہے جو سلاخوں میں بند ہوتے ہیں، اب تو عزت انہیں کو ملتی ہے جو سلاخوں میں بند ہوتے ہیں، فاصلے ان سے میں حاضر کرتا ہوں ملاحظہ کر، یہ دیوبند کا نہیں ہے شعر، میں حاضر کرتا ہوں ملاحظہ کر، فاصلے ان سے کرنے پڑتے ہیں اڑنے لگتے ہیں وہ جو امبر تک، کیا کہنے ہیں، فاصلے ان سے کرنے پڑتے ہیں اڑنے لگتے ہیں جو امبر تک، وہ جو امبر تک، اور کچھ دن کی ہے میری چھٹی لوٹ آؤں گا پھر دسمبر تک، کیا کہنے ہیں، اور کچھ دن کی ہے لوٹ آؤں گا پھر دسمبر تک۔ آئیے حضرات ایک مطلع دو تین شعر اور آپ کی خدمت میں حاضر کرنا چاہتا ہوں ملاحظہ کر۔ پیش کرتا ہوں ملاحظہ کر،
जरा सी बात पर अक्सर मोहब्बत टूट जाती है। पूरा मजमा यहाँ से मुशायरा बना दे तो लगे कि मैं आपके दरमियान हाजिर हूँ। पेश करता हूँ इरशाद। जरा सी बात पर अक्सर मोहब्बत टूट जाती है। बुरा जब वक्त आता है तो हर शय छूट जाती है। तिलावत हो न जिस घर में कलाम पाक की लोगो हमेशा के लिए उस घर से बरकत रूठ जाती है। क्या कहने हैं लतीफ भाई, जिंदाबाद जिंदाबाद। आइए एक मतलब हाजिर करता हूँ। पढ़े भाई पढ़े। तू ही बता के से तेरा दीदार करूं। क्या कहने हैं। अब जो नौजवान है वो खुल जाए पूरी तरीके से। मैं मतलब पढ़ने जा रहा हूँ, आप ही के मतलब की बात कर रहा हूँ। मुलाजिम कर अमजद भाई, आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। अमजद भाई के लिए ताली की इतनी अच्छी नशीब, इतना अच्छा मुशायरे ने सजा। अमजद भाई के लिए एक मरतब पेश करता हूँ मुलाजिम कर। तू ही बता कैसे तेरा दीदार करूं। तू ही बता कैसे तुझसे प्यार का मैं इजहार करूं। ये शेर संभाल के रखिए, क्या पेश करता हूँ। खुर्रम भाई बहुत अच्छी निजामत कर रहे हैं। शुक्रिया, माशाल्लाह मुबारकबाद। पेश करता हूँ। कैसे की जाती है बातें नजरों से। क्या कहने हैं, क्या पीछे वालों अगर मेरी आवाज सुन रहे हैं आप, मैं आपका मेहमान शायर हूँ, ताकि ये ना हो कि मैं दुबन जाऊं तो ये कहूँ कि यार वहाँ के लोग अच्छे नहीं हैं, तो मैं जाके बताऊं कि इतने अच्छे हैं कि वो इतनी मोहब्बतों से नवाजते हैं कि शायद हिंदुस्तान में कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ उतना नवाजा जाता है। शेर पेश करता हूँ मुलाजा कर। कैसे की जाती है बातें नजरों से, तीर नजर का कैसे दिल के पार करूं। तीर एक मिनट देखिए दोस्तों। जी जी, अभी ये पहला तीर है मेरी तरकश का। एक मरतबा तालियों के साथ इसका एक मतलब पढ़ता हूँ शेर, उसके बाद मुझे एक हुक्म है कि एक गीत का एक बंद दो बंद बस उसके बाद में, क्योंकि बारिश ना हो जाए सबका नंबर आना चाहिए। मैं मतलब पढ़ता हूँ। ला इलाहा है जीने का मकसद। क्या मिसरा है भाई, वाह। माल दौलत न जागीर वाले। क्या कहने हैं। ला इलाहा है जीने का मकसद, माल दौलत न जागीर वाले। जागीर वाले जालिमों के लिए इस जहां
ظالموں کے لیے اس جہاں میں ہم ہیں نعرہ تکبیر والے. شعر پیش کرتا ہوں ملاد. اچھا مطلب والا جی. ایک ایک شخص کی تائید جاتا ہوں شعر پر, کوئی خاموش نہ رہے. ارشاد ہے اس کی امت میں ہے جو ہے آلہ کملی والا. ایک ایک کل بونڈی میں بیٹھے وہ شریک ہو جائے. پیش کرتا ہوں ملازم. اس کی امت میں ہے جو ہے آلہ ہے ہمارا نبی کملی والا. ہم مقاتل کے ٹھہرے سکندر ہم زمانے میں تقدیر والے. ہم زمانے میں تقدیر والے. ایک مطلع ایک شعر اس کے بعد اجازت حاضر کرتا ہوں. ارشاد ہے اتنی دولت مت دے. مطلع سنبھالے گا باپ. ارشاد ہے جس غیر جل جائے. کیا مصرع ہے بھائی ندیم انور, کیا اچھا مصرع ہے بھائی. اتنی دولت مت دے جس غیر جل جائے. اتنی دولت مت دے جس غیر جل جائے. مجھ کو صرف اتنا دے میرا کام چل. مجھ کو صرف اتنا دے میرا کام چل جائے. شعر پیش کرتا ہوں ملازم. مل گئی بلندی تو تم غرور مت کرنا, تم غرور مت کرنا. مل گئی بلندی تو, مل گئی بلندی تو تم غرور مت کرنا. وقت کا بھروسہ کیا چلن بدل جائے. وقت کا بھروسہ کیا چلن بدل. رخصت کیجیے میں نے اللہ رب العزت سے دعا کی اللہ پاک جب میں دنیا سے جاؤں تو اس حال میں جاؤں. پورا مجمع آمین کہے پھر میں اپنی جگہ لیتا ہوں. حاضر کرتا ہوں ملازم. خرم بھائی جی جی احمد اللہ. ارشاد ہے مجھ کو صرف اتنا دے میرا کام چل جائے. زندگی زندگی کا کچھ ایسے اختتام ہو یا رب. زندگی کا کچھ ایسے اختتام ہو یا رب. زندگی کا کچھ سر ہو میرا سجدے میں اور دم نکل. بہت خوبصورت آواز.